स्पिरिचुअल योग सीरीज के हवाला से आज का सरमन ऑथ ऑफ फेथफुलनेस, वफादारी की कसम या हल्फ। इस तरह 7वां बाब 9वीं आयत, सो जान ले कि खुदावंद तेरा खुदा वही खुदा है, वो वफादार खुदा है, और जो उससे मोहब्बत रखते और उसके हुक्मों को मानते हैं उनके साथ 1000 पुश तक वो अपने अहद को कायम रखता और उन पर रहम करता है। और इब्रानियों 3 बाब पहली 2 आयत, पस है पाक भाइयों, तुम जो आसमानी बुलावे में शरीक हो उस रसूल और सरदार काहिन यीशु पर गौर करो, जिसका हम इकरार करते हैं, जो अपने मुकर्रर करने वाले के हाथ में दयानतदार था, यानी वफादार था, जिस तरह मूसा उसके सारे घर में था। 2 तिमोथियस 2 बाब 13वीं आयत, अगर हम बेवफा हो जाएंगे तो भी वो वफादार रहेगा, क्योंकि वो आप अपना इनकार नहीं कर सकता। और एक रेफरेंस इंसान 20वां बाब 6ठी आयत, अक्सर लोग अपना अपना एहसान जताते हैं, लेकिन वफादार आदमी किसको मिलेगा। ऑथ ऑफ फेथफुलनेस के हवाला से आज इस योग के ऊपर बात करने जा रहा हूं, क्योंकि क्राइस्ट ने मत्ती की इंजील 11वें बाब 30वीं आयत में कहा, मेरा जो अमला है, मेरा बोझ हल्का, मुझसे सीखो, तुम्हारी जाने आराम पाए, मेहनत उठाने वालों बोझ से दबे लोगों मेरे पास आओ। ये नोट कर लें, लिख लें दिलों के ऊपर कि उसके योग के नीचे ही आराम, अदरवाइज नहीं। जितनी मर्जी स्ट्रगल कर लें, भाग दौड़ कर लें, रुपया पैसा जमा कर लें, अच्छी आसाइश एजुकेशन, जो मर्जी, अगर योग मसीह का नहीं है तो कुछ फायदा नहीं है, ना ही आराम होगा। तो मसीह की योग के अंदर सुख में हो दुख में हो हमारे पास आराम। प्रेज द लॉर्ड। जो ओथ के हवाला से जो फेथफुलनेस की बात मैं करने जा रहा हूं, ये योग ओथ की जो फुलनेस के हवाला से है, जो कसम उठाना या हल्फ उठाना अपनी जिंदगी के अंदर, योग के माने के अंदर। तो आप दुनिया में हर डिपार्टमेंट के अंदर देखें और आला ओहदों के ऊपर जो फाइज हैं, बगैर हल्फ के, कसम के, ओथ के उनको नामजद नहीं किया जाता। जितना बड़ा ओहदा उसी कदर उससे हल्फ लिया जाता है, ओथ लिया जाता है, कसम ली जाती है। किस बात की? कि वो वफादार है, फेथफुलनेस के हवाला से। जहां कहीं भी आप देख लें, और आम जिंदगियों के अंदर भी लोग यही कहते हैं, एक दूसरे से कसम लेने की कोशिश करते हैं या कसम देने की कोशिश करते हैं, या बार बार यकीन दहानी करवाते हैं, पूछते हैं कि उनको यकीन आ जाए किसी तरह कि ये मेरे साथ वफादार है या नहीं। घरानों के अंदर, जॉब बिजनेस के अंदर, कलीसियाओं के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर हर कोई एक दूसरे से वफा चाहता है, हर कोई चाहता, आप करे या ना करे, पर चाहता वो यही। जिस तरह मैंने बर्डन के हवाला से बताया, ये क्राइस्ट ही उठाता है, या बिलीवर एक दूसरे का उठा सकते हैं। इसी तरह वफादारी हर कोई मांगता है, पर वफादार आपको मिलेगा नहीं दुनिया में, सवाल ही पैदा नहीं। इंसान की किताब में से जो आयत पढ़ी, लोग अपना अपना एहसान जताते हैं, और आगे सुलेमान कहता है जो डिवाइन विजडम उसको मिली, पर वफादार आदमी किसको मिलेगा? सब एहसान ही जताते। हर कोई दूसरे के ऊपर थोड़ी सी मेहरबानी भी करके वो अपना आप उसके ऊपर रोब डालता है, एहसान जताता है कि देखो मैं आपके लिए क्या किया। पर वफादार ऐसे नहीं करते। वफादार लोग एक दूसरे की कदर करते हैं। वफादार के लिए दयानतदार वर्ड भी आया है, और बाइबल में जहां दयानतदार या सच्चा, वो फेथफुलनेस के अंदर ही आया है। ईमानदारी का वर्ड भी फेथफुलनेस के अंदर आया है। तो फेथफुलनेस के अंदर ईमानदारी ये पिस्टोस वर्ड से है, पर ज्यादा जो मुनासिब वर्ड जो फेथफुलनेस के हवाला से उर्दू में वफादारी, वफा करना। तो सुलेमान कहता है ये किसको मिलेगा?
نہیں ملتے، وفادار لوگ نہیں ملتے۔ ہر کوئی اپنا اپنا بولیے احسان جتاتا ہے، ہر کوئی۔ آپ کے سامنے کوئی ریلیٹیو عزیز دوست آ جائے تو اگر اس نے آپ پہ احسان کیا تو آپ اپسیٹ ہو جائیں گے کہ اس کی اپنا کیسے اس کو مینٹین کروں، جہاں جس نے کیا ہے وہ آگے سے اسے بڑا اپنے آپ کو شو کرتا ہے، میں نے احسان کیا کوئی اس کے اوپر۔ پر وفادار لوگ ایسے نہیں کرتے۔ وفادار لوگ ایک دوسرے کے ساتھ وفا کرتے ہیں، اور انسان میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو بے وفا شخص ہوتا ہے وہ لترا پن کرتا ہے، بے وفا۔ مگر جس میں وفا کی روح ہے وہ رازدار ہے، وہ کیسے دوسرے کو نیچا کرے گا؟ ہم کیا اپنی لائف کے اندر روز کرتے ہیں اسی سے پتہ چل جاتا ہے ہم کتنے فیتھفل ایک دوسرے کے لیے۔ مگر جو بائبل کے اندر ہمارے پاس بات یہاں ہوتی ہے کہ کس کو ملے گا، تو نہیں ہے دنیا میں، وفا نہیں کر سکتے۔ کیسے کر سکتے؟ سنفل نیچر رکھتا ہوا شخص گھرانے میں ہو، عزیزداری رشتہ داروں میں ہو، کلیسیاؤں کے اندر ہو، جاب بزنس کے اندر ہو، کیوں بزنس فلوپ ہو جاتے ہیں؟ فیتھفل بندہ آپ کو ملتا ہی نہیں ہے۔ اب اگر کوئی ناہباد جوئے میں ہے تو وہاں کیسے فیتھفلنس ہوگی؟ ایک دوسرے کو ڈاج دیتے، ایک دوسرے کو نیچا دکھاتے، ایک دوسرے کے اوپر احسان کرتے ہیں، اور جو بائبل کی تعلیم نہیں رکھتے وہ تو اس چکر میں پھنس جاتے ہیں، تباہ ہو جاتے ہیں، اپنے بزنس جاب میں بھی، گھرانوں کے اندر بھی۔ نہ ان کو پتا ہوتا کہ کس طرح ہم نے چلنا ہے، بس وہ کہتے ہیں بس دنیا میں وقت پاس کریں، آگے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میری ڈیلنگ کس کے ساتھ ہے، میرے سامنے کون شخص کھڑا ہے، وفا کی روح میں ہے یا بے وفا شخص ہے، یہ پتہ ہی نہیں، وہ فرق نکال ہی نہیں سکتے دنیا دار لوگ۔ البتہ میں نے بتایا بلیور کو معلوم ہے، کیوں؟ استثناء 7 باب میں بلیور کو پتا ہے کہ لکھا ہے کہ اس کا خدا وفادار خدا ہے، وفادار، فیتھفلنس اس کے پاس ہے۔ تو آپ بتائیں جب یہوہ فیتھفلنس کے اندر ہے تو پھر اس کے لیول کا کوئی ہوگا تو ہی وہ وفادار ہو سکتا ہے۔ اس لیے ایک دم کسی کی وفاؤں کا یقین لوگ کر جاتے ہیں نا، آگے دیکھ لے کہ بندہ کون ہے، تو کلام کو جانتا ہے یا بس دنیا دار ہے، تو پھر آپ بڑی ایک دھوکے والی زندگی بسر کر۔ میں نے اپنی منسٹری کے اندر ایون بلیور بھی فیتھفلنس کے اندر نہیں ہوتے، اور نومینل کرسچن کیسے ہوگا، نیم گرم کیسے ہوگا؟ اس لیے تو نہ ڈھنگ سے ورشپ ہوتی، نہ کلیسیاؤں کے اندر ان کو کلام کی بھوک ہوتی ہے، نہ ہی وہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ آنر کرنا جانتے ہیں۔ شیخی بازی، لترا پن، عیب جوئی کرنا، یہی بات زندگیوں میں ہوتا ہے۔ رازدار کہاں ملتے ہیں؟ وفا کرنے والے ہسبینڈ وائف ایک دوسرے سے باتیں چھپاتے، وفا ہوتی ہی نہیں ہے نا۔ بہن بھائی ایک دوسرے سے دوری بناتے، پیرنٹس بچوں، آج یہ معاشرہ لکھا ہے، سلیمان کہتا ہے کہ سب احسان جتاتے ہیں پر وفادار فیتھفلنس میں بندہ کون کس کو ملے گا؟ میرے ساتھ منسٹری میں ایک دو ہی مل جائے نا مجھے، یا ہوں یا ہیں، تو ہم کہاں سے کہاں کام لے جائیں، سمجھے؟ اور میری منسٹری میں آئے ہیں، آتے رہے ہیں بھی ایسا، پر بہت تھوڑے ہوتے، مگر بلیور سب ہی ہوتے ہیں، مگر وہ لیول پکڑتے ٹائم لگتا ہے جس کے اوپر آپ بھروسہ کر سکیں کہ یہ وفادار ہے، یہ دیانتدار ہے، یہ سچا بندہ ہے، یہ آنےسٹ ہے، یہ میرا ساتھی ہے، جس طرح میں چاہتا ہوں ویسا ہے، سمجھے؟ تو ہر ایک اپنا اپنا بولیے کیا کرتے ہیں؟ احسان جتاتے ہیں،
کہتے ہیں. سمجھے؟ تو جب احسان جتاتے ہیں تو لڑائی دبائی یہیں سے تو شروع ہوتی. ہاں وہ ایک کہے گا, آگے وہ کہے گا جی 5 بتائے گا میں نے یہ کیا, پھر وہاں بات شروع کام. یاد رکھیے کلیسیائیں جتنی بڑی ہوں گی فیتھفل لوگ کم ہوں گے. جتنی کلیسیائیں درمیانی ہوں گی, میچور ہوں گی, کلام سننے والی ہوں گی, ریگولر ہوں گی, شانہ بے شانہ پاسٹر کے ساتھ چلتی ہوں گی, اس کے اندر آپ کو وفادار آدمی ملے. تو آپ دیکھیں کہ ورشپ اٹھانی, داؤد بادشاہ تھا, ورشپر, گیت گاتا تھا, نبوتیں اترتی تھی, کلام اترتا تھا. پریچر پریچ کرے, رحمہ اس کے منہ سے نکلتا چلا جائے. رحمہ کا مطلب فریش ریویلیشن, ورڈ آف گاڈ. یہ لوگوس ہے, لوگوس کا مطلب ریٹن ورڈ آف گاڈ, جو لکھا ہو. پر اس میں سے جو آج کے لیے ہر ایک کو جو انفرادی طور پر ملتا ہے وہ پھر رحمہ کی صورت میں اختیار ہوتا ہے. اور نبی بولتے ہیں, وہ خدا کی طرف سے بولتے ہیں, وہ رحمہ میں بولتے ہیں. پریچر جو ریویلیشن رکھتے ہیں وہ نبوت کی راہ سے پروفیٹک ورڈ بولتے ہیں رحمہ کی صورت. ہر بلیور, ہر منسٹر, ہر ایک وہ رازدار ہو خدا کی باتیں, لکھا ہے معرفت کاہن کے لب کے اوپر, رازدار خدا کے کلام کو کب بولنا ہے, کب اس کا وقت ہے. سمجھے؟ کلام خدا کی جو ٹروتھ کا بیان ہے یہ مختلف وقتوں میں ہوتا ہے, جہاں اس کی نیڈ ہوتی ہے اس کے مطابق بولا جاتا ہے. اور یہ وفادار آپ کو دنیا میں تو خیر ہے ہی نہیں نا, آپ کو نہیں ملے گا, سمپل نیچر میں ہے نا. پر جو یہوہ کے کلیم کے اوپر کہ وہ وفادار خدا ہے جو ملک مصر سے نکال کے لے کے آیا, وہی ہے نا, وفا وہی کر سکتا ہے. اور لکھا ہے پھر آگے پشت در پشت وفا کرتا ہے, پشت در پشت, پشت در پشت یا 1000 پشتے جہاں ورڈ آتا ہے نا جو زبور میں بھی آتا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے اب تک, اس کا یہ مطلب ہوتا ہے پشت در پشت کا. یہ نہیں ہوتا مطلب کہ میری پشتوں میں, بعض یہی لوگ سوچتے ہیں جی میری ابھی تیسری ہے, میری پشتوں میں یہی ہوگا, پشتوں میں بلیور آئے گا تو ہی نا. اس کا مطلب ہے 1000 پشت تک, پشت در پشت, یعنی ہمیشہ تک. سمجھے؟ میں وفادار, سمجھے؟ تو کتنی خوشی ملتی. ایسے کے ساتھ رہنا چاہیے نا. جو وفادار ہے اس کو تو لفٹ نہیں کرانی, تو جو بے وفا ہے ان کی وفا کا یقین کرتے رہنے کے اوپر بس لگے ہوئے ہیں اور اپنا دلانے کے اوپر لگے ہوئے ہیں, ساری زندگی ایسے ہی گزر جائے. سمجھے؟ مگر جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں ان کو کہنے کی ضرورت نہیں, ان کو پوچھنے کی ضرورت نہیں. سمجھے؟ یہ وفادار وہ ہوں گے جو خدا کے لیے پالک فرزند ہے مسیح کی طرح. اس لیے نہ ہوا جوئے میں مت جتو. سمجھے؟ کہاں دوستی ہے, کہاں اٹھنا بیٹھنا ہے, کس کے اوپر آپ وفا کر رہے ہیں؟ کوئی ہے بھی اس کا لیول, کوئی فاؤنڈیشن ہے اس کی, دوستی میں ہو, ملنے جلنے میں ہو, کیا کہاں پر آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں, کس کے ساتھ؟ سمجھے؟ وفادار لوگوں کے ساتھ. یہ وفادار ہونا یہ تو یہوہ کا ایٹریبیوٹ ہے. اور جب کرائسٹ کہتا ہے میرا جوا آپ کے اوپر لو, تو یہ کرائسٹ کا بھی یوک بن جاتا ہے جو میرے آپ کے اوپر لینے کو کہا گیا کہ وہ بھی وفادار ہے. اور جو بات پڑھی گئی بائبل مقدس کے اندر عبرانیوں 2 باب کے اندر کہ یسوع مسیح کے اوپر غور کرو جو آپ نے مقرر کرنے والے کے لیے یعنی یہوہ کے لیے آپ نے مقرر کرنے والے کے ہاتھ میں دیانتدار یعنی وفادار تھا. آمین. اس کا کہا گیا وہ وفادار, وہ رازدار, وہ پروگرام لے کے آیا نا ارتھ کے اوپر. کوئی ہے دنیا میں بتائیں اس کے سوا
صرف جو کمالی سے پیدا ہوا، جو انکارنیشن کے اندر آیا، تجسم کے اندر خدا کا بیٹا، اور جو اسی کو وقت نہیں دیتے تو کیسے وفادار ہو سکتے ہیں؟ جو اسی کے وفادار نہیں ہے، میرا آپ کا کیسے وہ وفادار ہو سکتا ہے؟ جو کرائسٹ ہی کے ساتھ وفا نہیں کرتے. سلیمان کہتا ہے کہ مل جائے، بڑی بات ہے کسی کو وفادار دوست مل جائے، وفادار عزیز مل جائے، وفادار کلیسیا کے ممبر مل جائیں، وفادار ایونجلسٹ مل جائیں، وفادار خادموں کی ٹیم ہو، وفادار کوائر ہو، انسٹرومنٹ بجانے والے ہوں. آپ تو وہاں ان کو دھکا لگانے کی ضرورت نہیں ہوگی، ان کو کہنے کی ضرورت نہیں پیش آتی. وہ وفادار خدا کے ساتھ چل رہے ہو، سمجھے؟ وہ کسی کے اوپر احسان نہیں جتاتے چرچ آ کے پادری کے اوپر یا ایک دوسرے کے اوپر، وہ نہیں، وہ خدا وفادار خدا کے ساتھ چلتے ہیں جس نے مہربانیاں کی ہیں. اپنا بیٹا وفادار ہائی پریسٹ بھیجا ہے. پہلا سیموئل ہنا پروفیٹک پرے میں یہ کہتی ہے، سیموئل آگے بات کرتا ہے کہ وہ ایک وفادار کاہن برپا کرے گا. ایلی وفادار نہیں تھا، اس کے بیٹے وفادار نہیں تھے، تو اس نے کہا وہ ایک وفادار اب برپا کرے گا، اور اس کا منصوب اس کے آگے آگے ہوگا. یعنی ایز کنگ ایز ہائی پریسٹ دونوں منسٹریز کا ذکر کیا گیا ہے، دونوں، اور کرائسٹ میں دونوں ہی منسٹریز، ایز کنگ اور ہائی پریسٹ دونوں. اور یہ عبرانیوں کے خط میں لکھا، اس میں غور کرو. اور جس کے حق میں مقرر کرنے والے یعنی یہوہ نے، جو خود فیتھفلنس کے اندر وفادار ہے، اس نے وفادار ہائی پریسٹ میرے لیے آپ کے لیے بھیجا ہے. سمجھے؟ غور سے جملہ سنیے، تبھی آج تک باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا شفایت کرنا. تبھی میں آپ کتنی دعائیں کرتے ہیں بلیورز کے لیے، کتنا جھکتے ہیں، کتنا بیٹھتے ہیں، کتنا درد رکھتے ہیں، کتنا کسی کو بیماریوں دکھوں سے نکالا، گناہوں سے نکالا، کتنا بوجھ ہے، کتنی طرف ہے، کتنا اپنے سینئر قیادت کے ساتھ بیٹھ کے شیئر کرتے ہو کہ یہ ورک میں نے کیا ہے، یہ سول بھی نہیں کی ہے، یہ لایا ہوں، یہ وزٹ کیا ہے، اس بیمار یہ شفا پایا، یہ زندگی کلیسیا میں لے کے آؤں، یہ گھرانہ بچایا ہے. کوئی ہے وفا؟ خدا آپ کو برکت دے. کم کم آپ جو بیٹھے ہیں کوئی وفا ہے خدا کے ساتھ، سمجھے؟ تو نکل جاتے ہیں اپنے گھروں سے ورشپ اٹھانے کے لیے. اس میں بھی مختلف سوچ والے بھی ہو سکتے ہیں، مگر میجورٹی کلیسیاؤں کی فیتھفلنس کے اندر ہونی چاہیے. یہ یوم فیتھفلنس کا یہ یہوہ کا ایٹریبیوٹ ہے. اور جب کرائسٹ کہتا ہے میرا جوا، تو وہ بھی فیتھفلنس کے اندر دیانتدار. پھر آگے لکھا ہے موسیٰ بھی اس کے گھر کے اندر وفادار. خدا نے کہا تھا مریم کو جب ریبیوک کیا، مریم شکایتیں لگاتی تھی موسیٰ کی، وہ کوڑی ہوگی. کون ہوتی ہے تو میرے منصوب موسیٰ کے خلاف بولنے والی؟ کون ہے تو؟ اس کو میرا دیدار نصیب. میرے گھر کے اندر وہ دیانتدار وفادار ہے. تو کون ہوتی ہے؟ وہ کہے گی جی میں نے موسیٰ کو بچایا. اور بھائی بچایا تو اچھا ہے نا، ابھی تبھی تو ساتھ ساتھ ہے، سمجھے؟ تبھی تو ساتھ ساتھ ہے، بچایا تو ہی. اس کا یہ تو نہیں مطلب تو موسیٰ ہو گئی. تو لکھا کہ موسیٰ بھی اس کے گھر میں، مگر آگے لکھا خادم کے طور پر. خادم کے، یہ بھی فرق ہے، ہر ایک کا جو سٹیٹس ہے فرق ہے. تھا وفادار پر منسٹر خادم، پر خدا کا بیٹا جو فیتھفلنس ہے، گھر کا مختار اونر، یہوہ کی طرح وہ وفادار. سمجھے؟ فیتھفلنس. پھر پالوس آگے کلیسیا کو پھر کہتا ہے کہ اس طرح تم مضبوطی سے تھامے رکھ، یعنی فیتھفلنس ہمارے اندر ہو. میرا جوا ملائم، تو فیتھفلنس میں آئیں گے تو یہ ملائم ہے، بے وفائی میں آئیں گے تو یہ خدا کا نہیں. یا اپنی مسرت سے اپنے خود گھڑے ہوئے ہیں،
वफा के मानी और बनाए हुए हैं, तो वो तो रिजल्ट ही बता देता है ना। मेरा रिजल्ट भी बताएगा मैं कितना खुदा के साथ वफादार हूं, आप लोगों के साथ। आप लोग बता देंगे कि खुदा के साथ कितने वफादार हैं, कलीसिया के साथ कितना। ये तो चलने से ही पता चलता है ना, ये तो काम करने से पता चलता है, मुंह जबानी तो नहीं पता चलता। ये एट्रीब्यूट, ये बाप का है, बेटे का भी वही है। मगर सुलेमान कहता है किसको मिलेगा? आप बोले मुझे मिल गया मेरा यीशु, मुझे मिल गया मेरा फेथफुलनेस के अंदर मेरा दोस्त, मेरा बड़ा भाई, कलीसिया का हेड, खुदा का बेटा मसाया मुझे मिल गया है। मेरे पास वफादार खुदा भी है, उसका बेटा भी है। हाई प्रीस्ट के तौर पर मैंने बताया अब आने वाला है 19 बाब मुकाशवा में, वो वफादार सफेद घोड़े के ऊपर सवार होने से वफादार है, अपनी कलीसिया को लेने आ रहा है। जो कहा है, समझे, जो कहा है वो करना है, वफादार हर स्टेप जान को बांध के। और वो ढूंढता फिरता है ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर भी, न्यू टेस्टमेंट के अंदर। न्यू टेस्टमेंट के अंदर उसने बनाया है अपने खून से हमें, ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर उसको मिले हैं लोग वफादार। मगर एक शख्स तो वो वफा के अंदर मिला। नहम्याह 9वें बाब के अंदर लिखा है कि खुदा ने अब्राहम को चुना। नहम्याह बोलता है, ये अब्राहम का जिक्र करता है। उसको किस्तियों के ऊर से, मेसोपोटामिया से, आराम से निकला। और आगे लिखा है नहम्याह 9वें बाब में कि अब्राहम का दिल खुदा के हजूर में, खुदा ने उसे वफादार पाया। वफादार अब्राहम, तभी खुदा ने कहा अब्राहम मेरा दोस्त। आमीन। अब्राहम मेरा दोस्त, ये है जी दोस्त, ये है फ्रेंड। ये नहीं कि फ्रेंड घर में बैठा हो, आप कलीसिया में हो, आप कहेंगे मेरा फ्रेंड है, ये घराना मेरा दोस्त है। ऐसे दोस्त होते हैं। बाइबल में कहते नेक अमर में दोस्त बनाना अच्छी बात। नेक अमर, जब वफादार वो दोस्त है, समझे? वो खुदा के लोग। बेवफा लोग जो खुदा से बेवफाई करते, क्या वो दोस्त हो सकते हैं? तो लिखा है खुदा ने अब्राहम को अपने हजूर, उसका दिल खुदा के साथ क्या था? वफादार, फेथफुलनेस। कहा अब्राहम, आज अब्राहम की बात हो रही है, समझे? ये फेथफुल लोग हैं ना, तभी उनकी बात यहोवा के साथ हो रही है। मेरी आपकी भी बात इसी तरह होनी चाहिए कि ये खुदा के साथ वफादार है, ये कलीसिया के साथ वफादार है, ये खादम के साथ वफादार है, समझे? और वही लोग हमारे करीब आ जाते हैं और फिर मिलकर काम करते हैं। दूसरा नहीं आएगा, जितना मर्जी भी कोशिश जितनी मर्जी कर लो, वो अंदर से डिस्टर्ब शख्स होगा, बेवफा होगा। वफा हो तो पता ना चले, समझे? तो अब्राहम के हवाला से वफा, अब उससे अहद बांधा गया। और फिर नहम्याह में लिखा है कि जितनी जेंटाइल्स नेशन थी, कैनानाइट, उसमें हित्ती, फिरजी, जर्जासी, ये जितने भी थे, उनको आउट किया। खुदा ने उस मुल्क का देने का अहद अब्राहम से बांध लिया। आगे लिखा दिया, और फिर आगे नहम्याह कहता है क्योंकि वो सादिक था, यानी वो वफादार था, वफादार दोस्त के हैंड ओवर कर दिया। वफादार को पहचानते हैं ना, तो वो चलता रहा। इब्रानियों 6 बाब में और वजाहत फिर आती है कि अब्राहम ईमान लाया, ये उसके लिए रासबाजी गिना गया, और सब्र करके उसने वादा की हुई चीजों को हासिल किया। ईमान के साथ जब सब्र मिल जाए तो आप जो चीजें होप में होती हैं वो आप वकूअ के अंदर आ जाए। सब्र नहीं है तो नहीं होगा। तो पेशेंस बहुत होनी चाहिए। तो
25 साल के बाद उसको सब्र किया, उसको इजहाक मिल गया। पर जब आप यहां इतना एक गहरा मुकाशवा है, लोग इसकी बारीकी को नहीं समझ पाते, बिलीवर भी नहीं समझ पाते। पैदाइश में जब आप पढ़े और इब्रानियों में आप पढ़े, गलतियों में आप पढ़े, तो गलतियों में लिखा है कि अब्राहम की नस्ल कौन था? इजहाक या मसीह? मसीह। तो अब्राहम को कहा कौमों का वारिस, तो वो इजहाक में नहीं, मसीह में। पर मसीह आया तो इजहाक, याकूब, इजहाक, फिर आगे जो याकूब से कबीले हुए। वादा इजहाक का किया गया, इजहाक को जब गुजराने गया तब फिर जो कोवेनेंट वादा गया वो मसाया का, समझे? तो ये एक बारीकी वहां आपको मिलेगी। तो अब लिखा है कि वादों का वारिस, तो ये क्राइस्ट में की बात हो रही है। हम इजहाक से वो आ जाते हैं, वो भी वादे का फर्जंद है, फिर आगे नस्ल जो है वो मसीह है, समझे? उससे कौमें जो अब्राहम कौमों का बाप, थ्रू क्राइस्ट की ये बात हो रही है। इजहाक से तो यहूदी कौम ही आएगी ना, मसाया से कौमों। लिखा है कि अब्राहम के साथ जब वादा किया तो बीच में कसम को ले आया, ओथ। अब यहोवा ओथ ले रहा, उसको ओथ लेने की जरूरत नहीं है, पर ले रहा है कसम। वादा भी किया, अहद भी किया, और लिखा है साथ उसे कसम भी खाई। तो लिखा है हर कोई अपने से बड़े की कसम खाता है। तो जब खुदा ने अपने से बड़ा किसी को ना पाया, खुद ही बड़ा था, तो अपनी ही कसम खा के, मुझे अपनी हयात की कसम। और जुमला अगला सुने, मुझे अपनी फेथफुलनेस की कसम। ये है, मुझे अपनी वफा, मैं वफादार हूं, ये थी कसम, समझे? यहां जो कसम खाई गई है फेथफुलनेस, वो वफादार खुदा है, तो भी कसम को ले आए। तो लिखा है कि एक खुदा का वादा और उसकी कसम, ये दो अनचेंजेबल है, बेतब्दील चीजें। ये दो, खुदा का कसम खाना और उसका प्रॉमिस, उसका किया हुआ अहद, इसमें वफा है। दुनिया वफा का सबूत कसम में लेती है, इसलिए ओथ ऑफ फेथफुलनेस ये टाइटल है, ये समझना है, समझे? दुनिया आपकी वफा के ऊपर यकीन नहीं करेगी, फिर भी आपसे हल्फ लेगी, कसम लेगी। प्रेसिडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो, कोई जज हो, कोई भी बड़ा ओहदा हो, उसको देना पड़ता है कसम, हल्फ लेनी। कोर्ट्स में चले जाए, वो कसम लेते हैं, ओथ लेते हैं, नहीं मानते, वफादार किसी को मानते ही नहीं, कसम लेनी पड़ती। तो यहोवा तो है ही वफादार ना, पर उसको भी कसम खानी, क्योंकि नीचे जमीन पे कसमें ही खाते, यानी हर किसी का सबूत जो है ये कसम पे जाता है, समझे? ओथ पे जाता है। मैं आप भी अगर कहीं कोई नहीं मानता, मजबूर हो जाते कसम खाने, पर हमें कहा गया कसम ना खाना। कसम कौन फिर खा सकता है? खुदा ने खाई, हमें कहा गया कसम ना खाना। इसका मतलब क्या है कि फेथफुलनेस जिनके अंदर है, जो है फेथफुलनेस में, ये यहोवा ही है, वो खा सकता है कि मैं हूं, और वो रहता भी है। यहां जो कसम खाएगा उसका कल पता नहीं, तबार ही नहीं उसका कल क्या हो। आपका सगा क्यों ना हो, पता ही नहीं है कल वो क्या करे आपके साथ। जितनी मर्जी कसमें खा ले, जितने मर्जी अहद कर ले, पता ही नहीं कल वो क्या करेगा। गुस्से में आया, वो सारी हिस्ट्री खोल के रख देगा, समझे? पर फेथफुलनेस के अंदर वो लोग लिखा कसम ना, तुम्हारा कलाम हां हां या ना, हां की जगह हां। हां का मतलब है मैं वफादार हूं, समझे? पर कोई मानता है? बोलिए, मानता है कोई किसी?
کوئی بلیور کی بھی مان لینا ہاں یہ ٹھیک ہی کہتا ہے کہ پتا نہیں، پھر اندر سے آ کے ابلیس ایسی انگلی لگاتا ہے، وہ مانتے ہی نہیں ہے، مانتے ہی نہیں۔ یہ میں آپ کو یہ فیکٹ بتا رہا ہوں، دنیا میں بلیورز کے بھی مانتے ہی نہیں، بھروسہ ہی نہیں کرتے، کیونکہ خود نہیں ہوتے، سمجھے؟ خود ہو تو ان کو پتا چلے کہ ان کے اندر ایٹریبیوٹ کون سی یوک پہنی ہوئی ہے انہوں نے۔ تیموتھیوس کے خط میں پڑھا تم بے وفا ہو جاؤ تو ہو جاؤ، اس کا مطلب ہو سکتے، آگے نا بات، تم بے وفا ہو جاؤ تو ہو جاؤ، پر خدا کی ذات کے ایٹریبیوٹ میں ہمیشہ وفادار خدا ہوں، فیتھفulness کے اندر ہمیشہ تم ہو جاؤ۔ لکھا ہے اس کے ساتھ دکھ پائیں گے تو جیئیں گے بھی، دوسرا تیموتھیوس میں، اور یہ بھی لکھا ہے اگر اس کا انکار کریں گے تو وہ بھی کرے گا، اور آگے لکھا ہے پر تم بے وفا ہو جاؤ، تو آگے یہ نہیں لکھا کہ میں بھی ہو جاؤں گا، میں وفادار ہی رہوں گا۔ یہ عجیب وفادار یوک اگر کسی نے پہنی ہے، کوئی میرے ساتھ بے وفائی کرے کر لے، میں پھر بھی وفادار ہوں، یہ یوک مسیح کا ہے، یہ ہے یوک۔ یہاں کہتے بے وفائی تو نے تو بعد میں کرنی ہے، پہلے میں تجھے کر کے دکھاتا ہوں۔ اگر میرے ساتھ ایک بھی ساتھی نہیں ہے تو میرے میں وفا نظر ہی نہیں آ رہی، کیوں نہیں کلیسیاں بڑھتی، کیوں کلیسیاں ترقی نہیں کرتی؟ نہ وفادار ملتے ہیں، نہ ان کو کوئی وفادار نظر آتا، نہ خادم ٹیمیں بنتی ہیں، نہ وہ کام کرتے ہیں، نہ وہ ساتھ چلتے ہیں، نظر ہی نہیں آتے، سمجھے؟ کوئی مل جائے وفادار، جس کو مل جائے تو یہوہ کو کرائسٹ کی یوک فیتھفulness کی پہنی ہوگی، اور ہمارے منہ سے نکلا لفظ وہ بے نہ کر، اس کی مجال کر کے دکھائے گستاخی۔ پر یہاں تو آدھے کا آدھا ہی بگڑا ہوا ہے دنیا میں، کلیسیاؤں میں، کیا آنر ان کو، کیا مسیح کی، مسیح کے خادموں کی، انوائنٹڈ ون کی کیا پہچان؟ لکھا تم بے وفا ہو جاؤ تو ہو جاؤ مگر میں وفادار۔ یہ یسایہ کا ریفرنس پال کوٹ کرتا ہے، اور وہاں پر اسرائیل کو کہا تم بے وفا ہو، ہوسیہ کی کتاب ساری پڑھ لے، بے وفا، اسرائیل بے وفا نکلی، میں نے مصر سے نکالا، سیدھا کھڑا کیا، چوبے توڑی، بندن توڑے، پر یہ بے وفا نکلی، مجھے چھوڑ دیا یہوہ کو، غیر معبودوں کے پیچھے چلی گئی، بے وفا اسرائیل۔ ہم بہت مار کھائی، بہت دکھ اٹھائے، مگر بے وفا۔ گھرانوں کے اندر بھی ہسبینڈ وائف میں کوئی ایک بے وفا ہوتا ہے، یا دونوں وفادار ہوتے ہیں، یا دونوں میں کوئی ایک بے وفا، یا دونوں بے وفا ہوتے پر تو بھی ساتھ رہتے، بے وفائیاں بھی کرتے رہتے ہیں پر ساتھ بھی رہتے۔ کیوں؟ کو خدا کا نہیں خوف ہوتا، ماں باپ کا، رشتہ داروں کا، پر رہو جس نال ہی رہو، بے وفا دینا وہ خدا سے بھی دور کر دیتا۔ گھروں کے اندر تماشے لگے ہو، کوئی وفا نظر نہیں آتی۔ وفا ہو تو صبر نہ ہو، وفا ہو تو محبت نہ ہو، وفا ہو تو دوستی نہ ہو، وفا ہو تو غم برداشت نہ ہو، دکھ برداشت نہ ہو، سمجھ، برداشت نہ ہو، ایک دوسرے کی آنر نہ ہو، ایک دوسرے کو سنبھالے نہ۔ گھرانوں کے اندر ہسبینڈ وائف اگر وفادار ہو گئے وہ کلیسیاؤں کا حصہ بنتے ہیں۔ وہ آپ سمجھ لیں کہ یہ گھرانہ کلیسیا کے ساتھ وفادار ہے تو اپنے گھر کے اندر بھی ایک دوسرے سے وفادار ہے، اور دونوں ہی سیوڈ ہیں۔ اگر دونوں میں سے ایک ہوگا سیوڈ تو تماشا گھر میں لگے گا اور وہ کلیسیا سے آن آف ہوتا رہے گا۔ اس لیے کہ خادم کو کہا گیا پہلے اپنے گھر کا بندوبست کر، جب تو گھر کا نہیں کر سکتا تو کلیسیا کی کیا خبر گیری کرے گا؟ کلیسیا میں وہ خادم نہیں چلتے جو اپنے گھرانوں کا کی خبر نہیں کرتے۔ آپ کے گھرانے مسیح کے ساتھ بالکل صحیح، آپ کی وائف کہے کہ میرا ہسبینڈ ٹھیک خدا کے ساتھ چلتا ہے،
हस्बैंड कहे मेरी वाइफ ठीक चलती है, बच्चे कहे मेरे पेरेंट्स ठीक चलते हैं, पेरेंट्स कहे मेरे बच्चे ठीक जा रहे हैं। वाइफ को भी इतराज है, मेरा हस्बैंड ठीक नहीं चल रहा खुदा के साथ, बाज हस्बैंड को इतराज है। तो क्यों भाई ये बेवफाइयां क्यों? मसीह के पास लेके आओ, जब उसको फेथफुल को मान लेंगे तो आपस में भी हो जाएंगे। नहीं तो निकाह के वक्त कसमें भी खाएंगे, बड़ी बड़ी जितनी मर्जी पादरी उनको कहे ना आधा घंटा भी खड़ा करके कसम करवाता रहे, समझे, तो वो करते रहेंगे। कबूल करता है, करती है, यस करता हूं, करती हूं, मेरे पीछे बोल, करती हूं, करता हूं, समझे। खुदा की हजूरी में भी झूठ बोलते, फेथफुलनेस का ओथ लेते हैं, ओथ, समझे, कसम लेते हैं, खुदा को बीच में डालते हैं, गवाह को डालते हैं, पेरेंट्स को डालते हैं, मगर फल नहीं, समझे। इसी तरह मिनिस्ट्री के अंदर जब खादम चुना जाता है तो सारे ही रिश्तेदार जो कभी गिरजे नहीं भी गए वो भी आएंगे, तो चल इन्हीं को जीत ले। हार पे हार डाल रहा होता है, मुबारके ले रहे होते हैं, मगर उसके बाद वो ओठ कहां गए जो ऑर्डिनेशन के ऊपर, कॉन्सिक्रेशन के ऊपर, जो खुदा की हजूरी में लिया गया ओठ फेथफुलनेस का कहां? पूछो पलूस से, वो कहता मुझे दयालुदार जानकर, वफादार जानकर खिदमत मेरे सपुर्द हुई, और उसने करके दिखाई। करके दिखाने वाला फेथफुलनेस के अंदर है। ये योग मसीह की तरफ पलूस ने उठाई है। आमीन। नूह की किताब 3 बाब, यिर्मयाह कहता अगर उसकी शफकत हमारे ऊपर बनी इस्राएल ना होती तो हम कब के फना हो चुके हो। हम कब के, जैसी हरकतें हैं ना इस्राएल की, यहूदा की, हम कब के। इसलिए तो लिखा अगर तुम बेवफा हो जाओ तो हो जाओ, पर वो वफादार रहता है। ऐसे घरानों के अंदर भी हस्बैंड वाइफ एक दूसरे की बर्दाश्त करके वफा पे ले आते, कर लेते। वफादार एक हो वो दूसरे को ले आएगा। अगर दोनों हो तो वो कलीसिया के अंदर ऐसे वर्शिप करते दिखे, घराना ऐसे चलेगा। अगर उसकी शफकत हमारे ऊपर, बोलिए, ना होती, ये उसकी शफकत है हमारे ऊपर। आगे बोलिए कि हम फना नहीं हुए, मैं आप फना नहीं है, इसका मतलब क्या है? ये उसकी शफकत। और आगे फिर वो लिखता है कि उसकी रहमत लाजवाब है, ग्रेस, ये है जी फेथफुलनेस। और आगे फिर लिखता है वो हर शुभ ताजा है, वो हर शुभ ताजा है। क्या? उसकी ग्रेस, उसकी शफकत, उसकी मेहरबानियां हर रोज। और आगे लिखता है उसकी वफादारी अजीम है। आमीन। कोई उसको अपना दोस्त बना ले, हर रोज वफा करता है, वरना तो हम मर जाए भाई। वो तो छोड़े ना, इसी लिखा है तुम बेवफा हो जाओ तो हो जाओ, पर मैं वफादार रहूंगा। आगे लिखा क्योंकि मैं अपना इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि मैं वफादार हूं इसलिए बचाऊंगा। तो ये नेचर ले ना, ये योग ले अपने ऊपर, तो घरानों के अंदर एक डिसिप्लिन दिखाएं, एक पैटर्न खूबसूरत दिखाएं, कलीसियाओं में दिखाएं, अपनी लाइफ मिनिस्ट्री के अंदर दिखाएं ना। ये योग ध्यानदार जाना है, खिदमत मेरे सुपुर्द की है, दूसरे काम आप जो बिजनेस करें, पर यहां सुस्ती नहीं, फेलोशिप में सुस्ती हमारी जिंदगियों के अंदर नहीं होनी चाहिए। एम है एक एक शख्स बचाएं। आप बच गए हैं तो घराना बचाएं, अजीज दोस्त बचाएं, लेके आए, फेथफुलनेस का तजर्बा हो मेरी आपकी जिंदगी में। गौर से सुने आगे तो लिखा यहोवा ने किसी को अपने से बड़ा नहीं पाया तो अपनी ही कसम खाई, तो लिया ना ओथ। तो मैं आप ओथ कहां लेते हैं? शादी पे या मिनिस्ट्री के वक्त, ये ज्यादा, ये दो ही जगह होती हैं। हाँ जी मैं करूंगा, या फिर आपकी पर्सनल जब आप कमिटमेंट सेव्ड होते हैं उस वक्त। पर अगर ये ओथ आपने उठा लिया
میں یہ جو بات کرنے جا رہا ہوں خدا کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں. کیوں کھائے وہ؟ پر کیوں کھاتا ہے؟ ہمیں تسلی دینے کی کہ ہمیں سمجھ آ جائے کہ وہ وفادار ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ فیتھفلنس اور اوتھ دونوں ہی برابر ہیں. سمجھ؟ آپ قسم نہ بھی کھائیں آپ کی وفاداری قسم کے برابر ہے, کیونکہ جن میں وفا ہے وہ بے وفائی نہیں کر سکتے. یہ میں نہیں کر سکتے. تو آپ بتائیں, آپ میں سے جو وفادار گھروں میں ہیں یا مسیح کے ساتھ تو وفادار ہے نا, قسم کھانے کی ضرورت ہی نہیں. اس لیے اس نے کہا قسم. اس معنی میں ہاتھ کی جگہ ہاں پتا چلے آپ آنےسٹ ہیں, آپ فیتھفلنس کے اندر ہیں, آپ وفادار ہیں. ہسبینڈ وائف کہے کہ یہ وفادار لوگ ہیں. اور زبور 101 میں لکھا خدا کی نگاہ ملکوں کے اوپر, گھرانوں کے اوپر, کلیسیوں میں وفادار لوگوں پر ہے. ابراہیم کی طرح وہ وفادار لوگ دیکھتا ہے. کوائر میں میٹنگ لیڈ کرنے, دعا کرنے والے, کلام سنانے والے, فیملی, وہ ان کو دیکھتا ہے جو فیتھفلنس کے اندر ہوتے ہیں, وفادار لوگ ہوتے ہیں. ہم بھی انہی کو دیکھتے ہیں, آپ بھی ایسے ہی خادموں کو دیکھتے ہیں. فیتھفلنس یہ بہت ضروری ہے. یہ یوگ اپنے اوپر لے لیں. اور ہو بولیے فیتھفلنس, اس کا مطلب کیا ہے؟ صرف فیتھفلنس ہی لے لے تو یہ بہت ہے, یہ یوگ ہے. میرا جوا ملائم, میرا بوجھ ہلکا, اور اس نے اپنی جان سلیب پر میرے لیے, آپ کے لیے قربان کی. آمین. اور کلیسا سے پھر وہ کیا توقع کرتا ہے؟ بولیے. مکاشوہ کی کتاب, سمجھنا کہ کلیسیا جان دینے تک وفادار ہے تو زندگی کا یہ عجیب وفا, جان دینا. آمین. تو چرچی آ جائے, جان تو بھی بعد میں دینی ہے نا. دے یکی صحیح طرح دے دو, جان دینی کہاں. خدا کے ساتھ چلو, ریگولر ہو, اسٹڈی میں آؤ, فیسٹیول میں آؤ. تو جان کیوں کہا گیا؟ کیونکہ ہمارے ماسٹر نے, مسیح نے, اس نے اپنی جان قربان کی ہے. وہ فیتھفل ہے نا. فیتھفلنس ہونے والے جان کی پرواہ نہیں کرتے. لے لو جان, حاضر ہے جب مرضی, تن سے گردن اڑا دو, حاضر ہے مسیح کے لیے, حاضر ہے. سمجھے؟ یہاں دنیا کے ہیر پھیر میں لگے ہوئے ہیں, ادھر سے پیسے مل جائے پکڑ لو, یہ کر لو, وہ کر لو, کتنے ہیں دے دو, آگے ہیں نہیں آئے. پر یہیں میں خدا کی حضوری میں جب آپ ورشپ اٹھاؤ گے تو میں تیرا فیتھفل بندہ ہوں, بندی. مجھے تو نے نجات دی ہے, تو نے اپنا بیٹا میرے لیے قربان کیا ہے. میں گواہی دوں گا, میں خدمت کروں گا, میں رفاقت کروں گا, میں گیت گاؤں گا, میں ساز بجاؤں گا, تیرے ساتھ چلوں گا. کیونکہ جو وفاداری تیری ذات کے اندر, تیرے بیٹے کے اندر, اس کا یوگ میں نے بھی پہن لیا ہے, اس لیے فیتھفلنس میرے اندر ہے. میرا جوا ملائم, میرا بوجھ ہلکا. تو تمہاری پائیں گے تمثیل کہی کہ مالک نوکروں کو توڑے دے کر کہ جب میں آؤں تو مجھے حساب دے دینا. کئیوں نے دبا دیے, وفادار نہیں. فیلوشپ کرنے والے اور اس لوگ, دیانتدار لوگ, سچے لوگ, فیتھفلنس ان کے اندر ہو. یہ یوگ کرائسٹ کا ایسے ٹائم مقرر کو اپنی لائف کے اندر کہ اپنا وقت خداوند کو, یہ دیانت, یہ فیتھفلنس, یہ دوست ہے خدا کا, یہ وفادار لوگ ہیں. ایسے کلیسیا کو لینے آ رہا, کہیں مل جائیں اس کو, ایسے وفادار لوگ مل جائیں, بیٹے بیٹیاں مل جائیں, فیملیز خدا کے ساتھ خادم مل جائیں, روئے جیتنے والے مل جائیں, دیانتدار لوگ مل جائیں. وہ مل جائیں اس کو, وہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس ہو.
मगर बनी इसराइल को बहुत प्यार किया, उसे क्या किया? बेवफाई। ये सारा पहले पढ़िए, वफादार बस्ती कैसी वीरान है, उजड़ गई। सर से लेकर तलवे तक नासूर है, जख्म है, घाव है, ना वो दबाए गए, ना वो नरम किए गए, ना सूरों से भरी हुई इजराइल नेशन, कौम ढी दगाबाज, खुदा को छोड़ दिया, गैर मबूदों के पीछे दौड़ गई। हिजकिय्याह की किताब में जो बातें लिखी हैं, ऐसी ऐसी ओपन बातें की गई हैं, तो पढ़ ले, उनको पता चले कि खुदा के सामने ऐसे लोगों का क्या पढ़ ले, दुखिया कलीसिया को वो कहता है नीमगर, तो कमखार, गरीब, कमबख्त, नंगा, अंधा, ये टाइटल जो रिफाकत नहीं करता, खुदा के साथ नहीं चलता सही तौर पर, वफादारी नहीं, तो बनी इसराइल वो बस्ती यानी कौम बर्बाद होगी, वैरान हो गई। मगर उसी चैप्टर में जब आप आगे पढ़ेंगे तो लिखा है कि मैं फिर से इसको बहाल कर दूंगा, ये वफादारी। फिर से जैसे उसके काजी मशीर पहले थे, वैसे ही फिर ले आऊंगा, यानी बहाल कर दूंगा, तब वो वफादार बस्ती कहलाएगी। और वो बस्ती कौन है? खुदा की कलीसिया। ये वफादार बस्ती आपको में आ गई है। ये इसके काजी, इसके खादम, इसके मेंबरान, मेल फीमेल हर एक अब ये बहाल हो चुका है। उसने अपने बेटे के अंदर हमें बहाली दे दी है, हमें रिस्टोर कर दिया है, निजात दे दी है, शिफा दे दी है। अब ये योग हमने भी उसी तरह पहनना है। और लिखा कलीसियाओं में मुकाशफा की कि वो सच्चा यानी वफादार हाई प्रीस्ट, उसके खादम भी जानदार वफादार निकले। एक एक ईमानदार शहीद का फिरका है, वो शिप उठाए, खिदमत करे, गवाही दे, वफा करे, क्योंकि वफा की रूह हमारे पास यानी होली स्पिरिट खुदा का हमारे पास है। इसलिए फेथफुलनेस का योग जिनके ऊपर है, उनकी जाने आराम। आराम क्या है? जान भी दे दो, लिखा है जिंदगी उसका जुआ भला है, उसका बोझ हल्का है। ये वफादारी बस्ती पुष्ट तक पुष्ट रहेगी, यानी कलीसिया वफा के अंदर, उस योग के अंदर है, तो लिखा तुम्हारी जाने आराम पाएंगी। आइए खड़े हो जाएं।